पहले आप ये वीडियो देख लीजिए। मोहम्मद लुकमान करक से मैं रमज़ानुल मुबारक में कुरान तर्जमा के साथ पढ़ना चाहता हूँ। आप रहनुमाई फरमाएं कि किस मुतरजम की तिलावत करूँ। शुक्रिया। बिल्कुल किसी मुतरजम की तिलावत आपने नहीं करनी, ये बात याद रखें। हाँ, बंदा जब कुरान के तर्जमे उठा के इसमें गौर व खौफ शुरू करेगा, ये गुमराही का दरवाज़ा खुलेगा। हाँ, बंदा जब कुरान के तर्जमे उठा के इसमें गौर व खौफ शुरू करेगा, ये गुमराही का दरवाज़ा खुलेगा। हाँ, बंदा जब कुरान के तर्जमे उठा के इसमें गौर व खौफ शुरू करेगा, ये गुमराही का दरवाज़ा खुलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आपने वीडियो देखा जिसमें मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब ये बताते हैं कि अगर आम इंसान जो है कुरान पढ़ेगा तो वो गुमराही का दरवाज़ा खोलेगा। तो मेरे भाइयों, इसका जवाब जो है वो देंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब। चलिए उनकी वीडियो देखते हैं। और ये हैरान कुन बात है कि अगर मुझे कोई यहूदी आके ये कहे ना कि कुरान डायरेक्ट ना पढ़ना गुमराह हो जाओगे, हम कहेंगे देखो अल्लाह का दुश्मन है, अपनी किताब पढ़वाना चाहता है। तो थोड़ा मौलवी मेंबर से चढ़ के कहता है कुरान डायरेक्ट नहीं पढ़ना चाहिए, गुमराह हो जाओगे। तो उसके बारे में सोचा जाए ये किसी और चक्कर में ही है। ये मुसलमान के लबादे में एक दुश्मन इस्लाम का खड़ा हुआ है आपके सामने। कुरान तो कम से कम 4 दफा एक सूरत में कह रहा है वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर। कुरान नसीहत के लिए आसान है कोई समझने वाला। और सर मैं डायरेक्ट तो कभी भी मैंने नहीं कहा, ये मेरे पे झूठा इल्जाम है। मैंने हमेशा कहा है बरेलवी हो तो अहमद बरेलवी साहब का तर्जमा पढ़ो, जो बंदी हो तो अशरी थानवी का ही पढ़ लो अपने बुजुर्गों का, आप अहले हदीस हो तो जूना गढ़ी साहब का ही पढ़ लो, शिया हो तो सैयद फरमान अली शाह साहब का पढ़ लो। सर मैं तो कहता हूँ आप अहमद बरेलवी साहब से कुरान पढ़ें, क्योंकि वो ये नोट्स तो नहीं बना के गए थे आपके लिए तर्जमा लिख। तो मैं तो डायरेक्ट अहमद बरेलवी साहब से कुरान पढ़ता हूँ। मैंने को अपना मेरा कुरान का कोई तर्जमा लॉन्च हुआ है कहीं आपके पास है तो डायरेक्ट कहां से? जब मैं अहमद बरेलवी साहब का तर्जमा पढ़ रहा हूं तो मैं तो उनसे कुरान पढ़ रहा हूं ना, तर्जमा उन्होंने किया ना, उन्होंने अपनी अरबी का किया, आपके उस्तादों के उस्तादों के उस्ताद ने। तो डायरेक्ट तो हम कह भी नहीं रहे। हम उलमा से भी कब कहते हैं कि आप जान छोड़ें? हम कहते हैं उलमा से ही पूछें, बल्कि पूछे नहीं पूछो इन्होंने कि जिहड़ी गल की थी लिखी किथे है। जब ये बात करते हो कहते हैं सानू पता लग गया किहड़े स्टेशन तो तुसीं बोल रहे हो। वो स्टेशन जेल हुंदा है दरिया के किनारे फर्स्ट फ्लोर उते, वो ये कहना शुरू कर देते हैं। हम कहते हैं उलमा को पूछे नहीं पूछे कि ये आप जो मिंबर पे बयान कर रहे हैं किस आयत और किस हदीस में लिखा हुआ है। तो हम कहते हैं उलमा से ही पूछ के चलें। लेकिन उलमा से ये नहीं पूछना कि सर बुजुर्ग क्या फरमाते हैं, हजरात क्या फरमाते हैं। उनसे पूछना है अल्लाह क्या कहता है, रसूलुल्लाह क्या कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्योंकि हज्जतुल वदा पे कुरान और सुन्नत ही छोड़ के गए थे, बुजुर्गान दीन आपके नहीं छोड़ के गए थे। इसलिए कि बुजुर्गान दीन को तो फौत होना ही होना है, कुरान और सुन्नत ने जिंदा रहना है। अगर नबी अलैहिस्सलाम दुनिया से चले गए तो कोई और बुजुर्ग जिंदा नहीं है। हाँ, नबी अलैहिस्सलाम अपनी तालीमात में जिंदा है और कुरान तो उसका कलाम है जो जिसको ना मौत आनी है ना ऊँग आनी है। तो ये तो किताब मौजूद है। तो मैंने मसला नंबर मेरा 1 इसी पे है, इमामुल अंबिया की दावत कुरान। तो खुदा के लिए आप लोग खौफ करें बजाय हम पे यानी करने के गरीब तो बदतमीज आपका अपना हाल ही है और आप हमें कह रहे हैं कि जी हम लोगों को गुमराह कर। अच्छा, फिर कहते हैं डायरेक्ट ना पढ़े। चले सर आप इनडायरेक्ट पढ़ा दें। किस मस्जिद में दरसे कुरान होता है? कहते हैं डायरेक्ट नहीं पढ़ना चाहिए, उलमा से पढ़ना चाहिए। तो सर उलमा पढ़ाओ ना। अभी शुक्र है सुना है पीटीआई की गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट किया कि कंपलसरी मैट्रिक तक कुरान तर्जमे से खत्म करवाया जाएगा। तो वो भी एक स्टेप एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट नहीं लिया है ना। उलमा ने तो कहीं कुरान नहीं शुरू किया हुआ, वो तो सिर्फ सिपारे पढ़ने के लिए और मैयत को बख्शने के लिए उन्होंने कुरान को समझा हुआ है। तो हमें तो कहते हैं डायरेक्ट ना पढ़ो, असल में कह रहे होते हैं नासी पढ़े ना तो पढ़न देना। और मैं आपको हकीकत बात है, आप जितने बड़े बहुत बड़ा कोई अरबी दान है ना वो तो तर्जमा कर लेगा, अदरवाइज आपके जो आम मौलवी हैं दरस निज़ामी वाले उनके सामने आप 30वां पारा खोल के रखें ना, उनको के कुरान का जरा तर्जमा कर अरबी के साथ, और साथ आप अहमद बरेलवी साहब का या अशरी थानवी का तर्जमा खोल लें, आपको पता चलेगा आधे अल्फाज का उसको मतलब ही नहीं पता होगा। एवं इन्होंने रोक पाया है। असल इन्होंने आप नहीं ना आंदा, ये कहते ना डायरेक्ट ना पढ़ो और इनडायरेक्ट भी नहीं पढ़ाते, खुद भी नहीं पढ़ाते, खुद आता नहीं है। वरना तो दरसे कुरान करे ना, अपने अपने मौलवियों की किताबें लेकर मस्जिद के बाद बैठ जाते हैं ना, नमाज पढ़ने के बाद कुरान भी खोल के बैठे। आप दरसे कुरान किसी मस्जिद में शुरू करें। मैं कहता हूं जी आप आम बंदे हैं ना, मस्जिद में जाके 5-6 दोस्त बिठा के तो कुरान का तर्जमा शुरू करें, एक तो दूसरा दिन नहीं मौलवी ने तो उनको पढ़न देना। वो अगर आ जाए उनको सर तुसी बह जाओ मैं सुनना, वो कहेगा ना पढ़ो ही ना, वो ये कहेगा। तो सर फिर हमें तो घर के जब दुश्मन इतने चमटे हुए हैं तो बाहर से तो किसी दुश्मन की जरूरत नहीं है। नहीं तो अगर ये इतना रोक रहे हैं तो फिर तर्जमे क्यों किए हैं इन्होंने? ये आपके लिए तर्जमे या तो फिर इसलिए किए, मैं इन्हीं की जुबान बात करता हूँ, शायद इन्होंने कमाई के लिए किए।
میرا خیال نہیں کہ اس وقت کمائی کا کوئی ذریعہ تھا, انہوں نے ہمارے لیے کیے ہیں. اب پیچھے لوگوں نے کمائیاں شروع کر دی ہیں. دو ہی ہو سکتا ہے نا, یا پرسنل نوٹس ہو, وہ پرسنل ہوتے تو پرنٹ نہ ہوتے, پرسنل نہیں ہے. دوسرا ہے کمائی کا ذریعہ ہو, یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہو گئے جی ہم نے تو قرآن تو نہیں بیچنا. تیسرا کیا جی عوام جان جائے, تو اسی کے لیے. اسی لیے تو دیکھیں نا ساتھ پورے قرآن میں لکھا ہوتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, حاشیے میں یا علی مدد بھی لکھا ہوتا ہے. اللہ کی بات نہیں ماننی, ساتھ بیچ میں اپنا بھی لقمہ جو ہے نا. اور میں کہتا ہوں, میں داد دیتا ہوں کم از کم شیعہ نے یہ حرکت نہیں کی ہے. شیعہ کا آپ ترجمہ پڑھیں سید فرمان علی شاہ صاحب کا, ایاک نعبد و ایاک نستعین کی تفسیر میں انہوں نے لکھا ہے کہ یہ آیت واضح دلیل ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کو مدد کے لیے نہیں پکارنا چاہیے. انہوں نے یہ علی مدد نہیں لکھا ہوا, لیکن آپ بریلوی صاحب کی جو کنز الایمان کے ساتھ حاشیہ لگا ہوا ہے اس میں سارے بزرگ مانگے ہوئے ہیں, اور سر دیوبندیوں نے بھی یہی کیا ہوا ہے. تفسیر عثمانی میں بھی ساتھ لکھا ہوا ہے کہ جو اولیاء اللہ سے مانگا جاتا ہے دراصل اللہ ہی سے مانگنا ہوتا ہے وہ. تو سر پھر تسی کہندے ہو سی ٹھیک ہے, شیعہ نے یہ جرت نہیں کی ہے جن کے اوپر ٹیگ لگا ہوا ہے. تو پھر دیکھ اور کھول کے دیکھ لیں, میرا تو ایک کلپ ہے قرآن کی 8 ٹرانسلیشنز کا اختلاف, ہزاروں لوگوں نے دیکھا, اس میں نے HD کیمرے میں یہ دکھائے ہیں, سب نے ترجمہ صحیح کیا ہوا ہے, تفسیر میں کوئی نہ کہیں ڈنڈی ماری ہوئی ہے. ٹھیک ہو گیا. ابھی اگلا ایک سوال بھائی کا ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم کے ایک ایک لفظ کے 16 معنی ہوتے ہیں. ایک عام آدمی جو حق تک کیسے پہنچ سکتا ہے خود سے؟ آپ جو لوگوں کو لگا رہے ہیں کہ قرآن پڑھو اور ڈائریکٹ بھی پڑھ لو, تو 16 معنوں کو وہ کس طریقے سے انڈرسٹینڈ؟ یہ کدھر لکھا ہے 16 معنی ہوتے ہیں؟ یہ فضائل اعمال شریف میں لکھا ہوا ہے. ہاں تو میں نے بتایا نا کہ فضائل اعمال شریف میں لکھا ہوا ہے کہ 15 علوم ہیں, 14 تو آپ حاصل کر لیں گے, 15واں وہ بھی ہے, تو وہ تو حاصل ہو ہی نہیں سکتے. ہم قرآن کو نصیحت کے لیے لیتے ہیں, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. قرآن نصیحت کے لیے آسان ہے. مجھے بتائیں قرآن جب کہتا ہے کہ زنا کے قریب مت جانا, لا تقربوا الزنا, تو یہ کوئی راکٹ سائنس ہے؟ قرآن کہتا ہے لعنت اللہ علی الکاذبین, جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت, یہ کوئی راکٹ سائنس ہے؟ قرآن کہتا ہے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو, یہ راکٹ سائنس ہے؟ قرآن کہتا ہے نماز قائم کرو, یہ راکٹ سائنس ہے جس کے لیے آپ کو کچھ سمجھ نہیں پڑنی ہے؟ باقی جو دقیق بحث ہیں وہ تو علماء کو بھی نہیں آتی. مجھے بتائیں 1000 سے زیادہ آیات قرآن کی سائنٹیفک فیکٹس کے اوپر ہیں, فزیکل فینومینا آف نیچر پہ, باٹنی سے ریلیٹڈ, ایمبریولوجی سے ریلیٹڈ, اسٹرالوجی سے ریلیٹڈ, زوالوجی سے ریلیٹڈ. تو علماء کو تو ان علوم کے نام بھی نہیں آتے, تو ہم ان کو کہ وہ جاہل ہے. نہیں, تذکیر ہر بندہ حاصل کر سکتا ہے, چاہے کوئی ڈاکٹر ہے, انجینئر ہے, خواہ ان پڑھ ہے, چونکہ ہر بندے نے جنت میں جانے کے لیے اللہ نے اس کو اسباب دینے ہیں نا. تذکیر کے لیے آسان ہے. قرآن کا ترجمہ ہم نے کبھی نہیں کہا ڈائریکٹ پڑھیں, ہم کہتے ہیں کہ علماء کا جو کیا ہوا ترجمہ ہے وہ پڑھیں. اچھا مجھے بتائیں, یہ علماء نے جو ترجمہ کیا تھا پیسے کمانے کے لیے کیا تھا, یا ان کے پرسنل نوٹس تھے جو چوری ہو کے کسی نے چھاپ دیے؟ اسی لیے کیا تھا کہ آپ پڑھیں. آپ کے علماء نے آپ کے لیے ترجمہ کیا, ہم کہتے ہیں آپ اپنے علماء کا ترجمہ پڑھ لیں. آپ ہم سے ناراض ہوتے ہیں. ہوں کیا کریے تھوڑے نال یار, دسو. تو انہوں پکڑ کے بج تھلے لے کے آنے ہیں, تو کیا کریں؟ یہی کر سکتے تھے نا, آپ کے منہ میں فیڈر ڈال دی ہے, اور کیا کریں؟ تو اپنے اصول پر تو قائم رہے نا. جو شرائط آپ کی ہیں وہ کہتے ہیں TORs طے کر لیں, تو آپ طے کر لیں. کیا ہم کہتے ہیں ہم مذہب بریلوی سے, اشری تھانوی سے, ان سے پڑھنا چاہتے ہیں اور انہوں نے ترجمے ہمارے لیے کیے ہیں, آپ کہتے ہیں نہیں ڈائریکٹ نہ پڑھو. اچھا پھر کس طرح پڑھو؟ کہتے ہیں ہمارے سے پڑھو, تو خود پڑھاتے بھی نہیں ہیں. اچھا آپ نے ایک اور تماشا دیکھا ہے, کہتے ہیں نہیں قرآن حدیث مشکل ہے. تو میرا ایک معصومانہ سوال ہے کہ قرآن تو مشکل ہے, تو یہ جو فضائل اعمال اور فضائل سنت کا درس ہے یہ آسان ہے؟ وہ کہتے ہیں آسان ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو تو آسان کتاب نہیں بنانی آئی, لکھنی آئی. آپ کے علماء تو ماشاءاللہ اتنے اچھے عالم ہیں کہ وہ اللہ سے بھی زیادہ آسان کتاب انہوں نے لکھ دی ہے. یہ کتنا خطرناک رزلٹ نکل رہا ہے. دوسرا, یہ قرآن کی کون سی آیت ہے کہ قرآن سمجھنے کے لیے مشکل کر دیا ہے؟ ہے کوئی قرآن سے دور بھاگنے والا؟ ہے کوئی آیت؟ اس کے الٹ ہے 4 دفعہ سورۃ القمر میں, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا, ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ تو سر یہ جو کلیم کر رہے ہیں وہ لکھا کہاں ہوا ہے؟ اصل میں ان کے نظریات سے ٹکراتا ہے. 16 معنی کو نہیں ہوندے, 16 انہوں نے کہو کہ 16 معنی ذرا تسی کرو نا کیڑے ہوندے نے. قرآن کو دھوکے والی کتاب نہیں ہے. سورہ نساء کی آیت نمبر 82 ہے, اگر یہ اللہ کے سوا کسی اور ہستی کی طرف سے ہوتی تم اس میں اختلاف کثیر پاتے.
قرآن کے اگر پہلے صفحے پہ ہے نا ایاک نعبد و ایاک نستعین، آخری صفحے تک یا علی مدد یا شیخ عبد القادر جیلانی مدد کبھی نہیں ثابت ہوگا، ورنہ تو یہ پھر کتاب جو ہے یہ نعوذ باللہ 2 سٹیٹمنٹس دے گی جو 180 ڈگری ٹکرائیں. تو اس کتاب کا جو کلیم ہے کہ اس میں اختلاف نہیں ہے اور لا ریب فیہ ہے، شک کی جگہ نہیں ہے، وہ تو ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا؟ تو میرے بھائیو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بالکل کلیئرلی سمجھ میں آیا ہوگا. تو میرے بھائیو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے جو بات میں نے حق کہی اس کو سن کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بات غلطی سے جذبات میں میرے زبان سے نکل گئی اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے دلوں سے معاف کر دے، ہم کو قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.